जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par hazir e khidmat hai جناب چاند شکلا ہادی آبادی صاحب کی یہ غزل مطلع ملاحظہ کیجئے غزل کا میرے ہاتھوں کی لکیروں میں محبت لکھ دے میرے ہاتھوں کی لکیروں میں محبت لکھ دے میرے کاتب میری تقدیر میں رحمت لکھ دے میرے کاتب میری تقدیر میں رحمت لکھ دے وہ جو میرا ہے وہی روٹھ گیا ہے مجھ سے وہ جو میرا ہے وہ جو میرا ہے وہی روٹھ گیا ہے مجھ سے اس کے دل میں تو میرے واسطے الفت لکھ دے اس کے دل میں تو میرے واسطے الفت لکھ دے وہ عداوت کی کتابوں کو لیے بیٹھے ہیں وہ عداوت کی کتابوں کو لیے بیٹھے ہیں وہ عداوت کی کتابوں کو لیے بیٹھے ہیں ان کتابوں میں بس ایک لفظ محبت لکھ دے وہ عداوت کی کتابوں کو لیے بیٹھے ہیں ان کتابوں میں بس ایک لفظ محبت لکھ دے میری جیبوں میں کھنک کر بھی سکون دیتے ہیں میری جیبوں میں کھنک کر بھی سکون دیتے ہیں کھوٹے سکوں کے مقدر میں تو برکت لکھ دے کھوٹے سکوں کے مقدر میں تو برکت لکھ دے شمع جلتے ہی میں پروانے سا جل جاتا ہوں شمع جلتے ہی میں پروانے سا جل جاتا ہوں تو میری راکھ کو چاہے تو شہادت لکھ دے شمع جلتے ہی میں پروانے سا جل جاتا ہوں تو میری راکھ کو چاہے تو شہادت لکھ دے چاند تاروں کی طرح چمکے مقدر ان کا چاند تاروں کی طرح چمکے مقدر ان کا یہ دعا ہے میری ان کے لیے شہرت لکھ دے میرے ہاتھوں کی لکیروں میں محبت لکھ دے میرے کاتب میری تقدیر میں رحمت لکھ دے غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اس غزل کے شاعر ہیں جناب چاند شکلا ہدی آبادی اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو گرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا